Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil kareem. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Muhtaram hazirin, nazireen, samiin, aaj ki is majlis mein, is mulaqat mein aap tamam ka istiqbal hai. Aaj ki is nashist mein inshaallah hum पारा नंबर 14 के ताल्लुक से गुफ्तगु करेंगे, कुछ बातें आपके सामने पेश करेंगे। पारा नंबर 14 का आगाज़ सूरह हिज्र की आयत से होता है। अल्लाह ने सबसे पहली आयत जो 14वें पारे की जिक्र की, रुबमा यवद्दुल्लदीन कफरू लौ कानू मुस्लिमीन, कि एक दिन ऐसा आने वाला है जिस दिन काफिर लोग भी तमन्ना करेंगे कि काश वो मुसलमान होते। आप मुसलमान हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, आप अल्लाह पर ईमान रखते हैं अल्लाह का शुक्र अदा करें, इसलिए कि एक दिन ऐसा आने वाला है और ज़रूर आने वाला है जिस दिन काफिर मुशरिक जितने दूसरे मज़हब के धर्म के मानने वाले हैं वो सब तमन्ना करेंगे कि काश वो भी मुसलमान होते, वो भी दीन इस्लाम को मानने वाले होते। हम मानने वाले दीन इस्लाम को, लिहाजा हमें अल्लाह की इस नेमत पर उसका शुक्र अदा करना चाहिए। यह कुरान जो हम और आप पढ़ते हैं, जिसका खुलासा आपके सामने पेश किया जा रहा है, ये किताब दुनिया की वाहिद ऐसी किताब है शुरू ज़माने से लेकर, पहले दिन से लेकर अब तक और क़यामत तक, ये सिर्फ एक ऐसी किताब है जो अल्लाह की तरफ से हिफाजत के सर्कल और दायरे में, जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली। इन्ना नहनु नज़्ज़ल ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक हमने इस जिक्र को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इसीलिए आप देखें कि बहुत सारे लोगों ने इस्लाम को कबूल सिर्फ इसलिए किया क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिकली तौर से ये देखा कि कुरान में चेंजिंग नहीं की जा सकती, तब्दीली नहीं की जा सकती, इसलिए कि इसका बनाने वाला इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी उसने ली है और वो कर रहा है। इस सिलसिले में कई सारे वाक़यात हैं। एक यहूदी ने तौरात लिखा, अपनी तरफ से चेंजिंग की, तब्दीली की, मार्केट में बेचा, बिक गई, किसी ने ऑब्जेक्शन नहीं किया। फिर उसने इंजील लिखी, क्रिश्चियन की किताब लिखी, उसमें चेंजिंग की, तब्दीली की, मार्केट में बेचा, बिक गई। फिर उसने कुरान लिखा और कहता है कि मैंने अपनी तरफ से उसमें तब्दीली की, अपनी तरफ से अल्फाज इधर उधर कर दिए, कुछ और लिख दिया अरबी में, लेकिन जब मैंने मार्केट में पेश किया तो उस पर उंगली उठाई गई, ऑब्जेक्शन किया गया और कहा गया कि ये इसमें तब्दीली हुई है, ये असली कुरान नहीं है या इसके अल्फाज में सच्चाई नहीं है। कहता है कि मुझे यकीन हो गया कि हो ना हो यही इस्लाम, यही किताब सच्ची है, यही दीन सच्चा है और मुझे इस दीन को मान लेना चाहिए। तो इस सिलसिले के कई वाक़यात हैं। इस कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ले रखी है और वो कर रहा है और इतनी आसानी से कर रहा है कि उसकी कई निशानियां, कई अलामतें हैं। उसी की एक अलामत यह है कि इस कुरान को बंदा वर्ड टू वर्ड, एक एक हर्फ, एक एक लफ्ज़ बाकायदा उसे याद कर लेता है, उसके दिमाग में, उसकी मेमोरी में वो चीज़ महफूज हो जाती है। और कोई किताब आप याद करें उस आगे पीछे हो जाएगा, जुमले में हेर फेर कर देंगे, तब्दीली कर देंगे, लेकिन कुरान वाहिद ऐसी किताब है जिसको बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से लेकर मिन अल्जिन्नति वन्नास तक ए टू जेड एक एक हर्फ और एक एक वर्ड याद रखता है। ये कुरान की हिफाजत अल्लाह की जानिब से हो रही है, ये भी इस बात की एक दलील है, इस बात का एक सबूत है। फिर अल्लाह ने तख्लीक़ इंसानी और इबलीस की नाफरमानी का तस्करा किया है कि अल्लाह ने कहा कि हमने इंसान को बनाया और बनाने के बाद हमने तमाम फरिश्तों से कहा कि वो इसका सजदा करें, सजदे से इबलीस ने इनकार कर दिया। इबलीस फरिश्ता तो नहीं था लेकिन इस हुक्म के अंदर वो भी शामिल था, वो जिन्नातों में से था, लेकिन उसने सजदे से इनकार कर दिया। अल्लाह ने उसे मर्दूद करार दिया, फ़ख्रुज मिन्हा फ़इन्नका रजीम, और इस जुर्म के बदले, इस सजदे से इनकार के बदले अल्लाह ने उसे जन्नत से महरूम कर दिया जहाँ पर वो रह रहा था। उसने अल्लाह से मोहलत मांगी कि अल्लाह मुझे क़यामत तक की मोहलत दे दे, अल्लाह ने उसे मोहलत दे दी। उसने वादा किया कि अल्लाह मैं तेरे बंदों को गुमराह करूँगा, मुकम्मल तौर से कोशिश करूँगा कि तेरे बंदे गुमराह हो जाएं, हाँ मेरे जाल में, मेरी चाल में, मेरी साजिश में तेरे वो बंदे नहीं आएंगे जो मुखलिस होंगे, जो सच्चाई और अच्छाई के साथ तेरी इबादत करने वाले होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घर फरिश्तों की आमद का तस्करा किया, जिसका तस्करा इससे पहले पारा नंबर 12 में आ चुका है। कौम लूत की तबाही का तस्करा किया, जिसका तस्करा पारा नंबर 12 में किया जा चुका है कि किस तरीके से अल्लाह ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को, जो उस जुर्म में मुब्तला थी, जिस जुर्म को उससे पहले किसी भी इंसान ने, किसी भी कौम ने नहीं किया था,
اس جرم کے بدلے اللہ رب العالمین نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ و برباد کر دیا. آگے اس سورہ کے آخر میں, سورہ حجر کے آخر میں اللہ نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ عبادت کس کی ہوگی اور کب تک ہوگی. اللہ نے کہا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, کہ اپنے رب کی عبادت کرو کب تک؟ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, یقین کے آ جانے تک نہیں. یہاں یقین موت کے معنی میں ہے, موت کے آنے تک یعنی زندگی کی آخری سانس تک اپنے رب کی عبادت کرو. تو دونوں سوال کا جواب ملا کہ عبادت کس کی؟ رب کی. کب تک؟ حتی یاتی کل یقین, موت کے آنے تک, زندگی کی آخری سانس تک. یہاں پر سورہ حجر کمپلیٹ ہوتی ہے. آگے سورہ نحل کی ابتدا ہوتی ہے. نحل کا مطلب شہد کی مکھی, اس کے اندر شہد کی مکھی کا تذکرہ ہے, اس لیے اس سورہ کا نام سورۃ النحل ہے. اس سورہ کی ابتدا میں اللہ نے اپنی مختلف نعمتوں کا, مخلوقات کا, ان کے مقاصد کا, فوائد کا تذکرہ کیا. سب سے پہلے اللہ کہتا ہے ینزل الملائکۃ بالروح, فرشتوں کا تذکرہ کیا. یہ اللہ کی مخلوق ہے. خلق الانسان من نطفہ, انسان کا تذکرہ کیا. والانعام خلقہا, چوپایوں کا تذکرہ کیا. اور چوپایوں کے مقاصد بتائے کہ ان میں سے کچھ ایسے ہیں جن کے گوشت تم کھاتے ہو, جو تمہارے کام آتے ہیں, جن پر تم اپنا سامان لاد کر ڈال کر یہاں سے وہاں تک پہنچاتے ہو. پھر اس کے بعد اللہ نے والذی انزل من السماء ماء, آسمان سے بارش نازل کرنا, سورج چاند آسمان و زمین کی تخلیق, ستارے, ان ساری چیزوں کا اللہ نے تذکرہ کیا. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه, زمین میں مختلف رنگ کے, مختلف کلر کی چیزیں اللہ نے بنائی ہیں, ساری چیزیں ہمارے لیے. وهو الذي سخر البحر, سمندر کو اللہ نے ہمارے لیے مسخر کر دیا, بنا دیا, تاکہ اس سے تر و تازہ گوشت ہمیں حاصل ہو. وترى الفلك مواخر فيه, اور اس میں کشتی آرام سے سکون کے ساتھ چل سکے. اس ساری نعمتیں اللہ رب العالمین نے گنوائی ہیں. اور پھر آخر میں ایک اور نعمت ذکر کی, ستارے. یہ جو ہوتے ہیں یہ لوگوں کے راستے کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے جو لوگوں کے راستہ بتانے کا کام کرتی ہے. پھر اللہ آگے کیا کہتا ہے وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, یہاں بھی اللہ نے مختلف نعمتیں گنوانے کے بعد کہا ہے کہ اتنی ساری نعمتوں کے باوجود, اور اتنی ساری نعمتیں تمہاری زندگی میں ہیں کہ اگر انہیں شمار کرو تو نہیں کر سکتے. اِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ, لیکن انسان ان ساری نعمتوں کو پانے کے باوجود گناہ پر گناہ کرتا جاتا ہے, اور اس کا رب, اس کا مالک, اس کا اللہ, اس کا کمال کیا ہے کہ وہ انسان کو معاف کرتا جاتا ہے, بخشنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے, وہ انسان کی خطاؤں کو درگزر کر دیتا ہے. اس کے بعد اللہ نے آیت نمبر 36 میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ اب تک دنیا میں آنے والی جتنی قومیں ہیں, ساری قوموں میں, ساری بستیوں میں, ہر علاقے میں ایک نبی, ایک رسول, ایک پیغمبر آیا. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, کہ ہم نے ہر امت میں, ہر قبیلے میں ہم نے ایک پیغمبر, ایک رسول بھیجا. کیا پیغام دے کر؟ یہ میسج دے کر, یہ مقصد دے کر کہ جا کر لوگوں کو بتاؤ ان اعْبُدُوا اللَّهَ, کہ لوگوں اللہ کی عبادت کرو, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اور طاغوت سے بچو. تو کچھ لوگوں نے اللہ کی بات مانی, کچھ لوگوں نے پیغمبر کی بات مانی, کچھ لوگوں نے انکار کر دیا, کچھ لوگوں کو ہدایت ملی اور کچھ لوگوں نے ضلالت کا راستہ اختیار کیا. آگے اللہ نے اہل علم سے سوال کرنے کی تعلیم اور نصیحت کی ہے. فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, کہ اہل ذکر سے, اہل علم سے پوچھ لو اگر تم نہیں جانتے ہو. یعنی اگر ہمیں کسی چیز کے بارے میں معلوم نہیں ہے, یا آدھا ادھورا علم ہے, تو مکمل جانکاری اس مسئلے کے تعلق سے ہمیں کسی جانکار انسان سے پوچھ لینا چاہیے. اور وہ جانکار انسان بتائے تو کیسے بتانا چاہیے اس کو؟ بالبینات والزبر, دلیل کے ساتھ, برہان کے ساتھ, ریفرنس, آتھینٹک ریفرنس کے ساتھ وہ بتائے تو اس کی بات کو قبول کرو. اگر صرف ایسے ہی بتا دیتا ہے تو اس کی بات کو قبول مت کرو, بلکہ اس سے دلیل کا مطالبہ کرو. یہ اللہ نے ذکر کیا ہے. پھر بیٹیوں کی پیدائش پر عرب کے بعض قبیلے, ان کا رویہ کیا ہوتا تھا, اس کا تذکرہ کیا اللہ نے. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, کہ عرب میں کچھ ایسے لوگ تھے, عرب کا معاشرہ, یا عرب کے معاشرے میں بعض لوگ ایسے بھی تھے کہ بیٹی کی پیدائش کی خوشخبری انہیں مل جاتی تھی تو ان کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا تھا. يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ, قوم والوں سے اپنا چہرہ چھپا چھپا کر پھرتے تھے. أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ, کہ
وہ ذلت و رسوائی اور اسی طریقے سے شرم کے مارے کہ ہمارے گھر بچی کی پیدائش ہو گئی ہے لوگ کیا کہیں گے. یہ بچی کی پیدائش کے تعلق سے عرب کا یا عرب کے بعض قبیلوں کا رویہ تھا, لیکن اسلام آیا, دین آیا تو وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ کہہ کر اس نے بچیوں کی پیدائش کو یا بچیوں کی پیدائش یا انہیں زندہ درگور کیے جانے کو اس نے گناہ قرار دیا اور یہ کہا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ کہ اپنی اولاد کو روزی روٹی کے ڈر سے قتل مت کرو, چاہے وہ لڑکا ہو یا چاہے وہ لڑکی ہو. پھر اللہ نے شہد کی مکھی کا تذکرہ کیا ہے. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. اللہ نے کہا کہ آپ کے رب نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈالی ہے کہ جا کر وہ پہاڑوں پر اپنا گھر بناتی. وَمِنَ الشَّجَرِ اور پیڑ سے, وَمِمَّا يَعْرِشُونَ چھپر سے, پھول سے, پودوں سے وہاں جا کر اپنا گھر بناتی ہے. ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَات پھر الگ الگ پھل کا, الگ الگ پھولوں کا وہ رس چوستی ہے, کھاتی ہے. فَسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا اور راستے پر نکل پڑتی ہے. يَخْرُجُ مِن بُطُونِهَا اور ان شہد کی مکھیوں کے پیٹ سے نکلتا ہے. شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ ایک ایسی پینے کی چیز جس کا رنگ مختلف ہوتا ہے. فیہ شفاء للناس جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. مراد یہ ہے کہ مکھی, شہد کی مکھی جو ہوتی ہے وہ ایک لمبے علاقے کا سفر کرتی ہے, اپنا گھر بناتی ہے, لمبے علاقے کا سفر کر کے اس پھول کا پھل کا جوس چوس کر لاتی ہے اور لا کر اپنے گھر میں لگاتی ہے. وہ ایک شراب بناتی ہے, ایک پینے کی چیز بناتی ہے, جوس بناتی ہے اور جو مختلف کلر کا ہوتا ہے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں شہد الگ الگ کلر کا ہوتا ہے, جیسا پھول ہوتا ہے, جیسا وہ جہاں سے وہ رس چوس کر لے کر آتی ہیں اسی حساب سے اس کا کلر ہوتا ہے. اور اللہ نے کہا فیہ شفاء للناس اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ایک بندے نے اپنے بھائی کے تعلق سے اس حال کی پیٹ درد کی شکایت کی تو نبی نے کہا اسے شہد پلاؤ. پلایا اس نے, تکلیف اور بڑھ گئی. پھر وہ آیا, پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا شہد پلاؤ. پھر گیا اور پلایا تو اور تکلیف بڑھ گئی. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اللہ کی بات سچی ہے. یعنی تیرے بھائی کا ہاضمہ خراب ہے, اس کا پیٹ قبول نہیں کر رہا ہے, ورنہ اللہ کی بات سچی ہے کہ شہد میں انسان کی بیماریوں کے لیے شفا ہے اور انسان کے لیے شفا یابی کا کام کرتا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے اپنی وحدانیت کے تعلق سے دو مثالیں ذکر کی, غلاموں کی مثالیں, کہ دو لوگوں کی مثال بیان کی. احدما ابکم لا یقدر علی شیء کہ ایک ایسا گونگا ہے کچھ بول نہیں سکتا اور دوسرا ایسا ہے جو بولنے کی صلاحیت رکھتا ہے, دونوں میں سے کون برابر ہے. وضرب اللہ مثلا عبدا مملوكا لا یقدر علی شیء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجارا اور ایک وہ ہے جسے اللہ نے دیا ہے, مال دیا ہے, وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے. ایک وہ ہے جس کے پاس مال نہیں وہ خرچ بھی نہیں کرتا. ایسے ہی وہ بندہ جو اللہ کی عبادت میں لگا ہوا ہے, جو اللہ رب العالمین کے دین کو قبول کرتا ہے, اس پر ایمان رکھتا ہے, اور ایک وہ بندہ ہے جو کئی لوگوں کو مانتا ہے, کئی لوگوں کو اپنا معبود سمجھتا ہے, کئی چیزوں کی عبادت کرتا ہے. وہ هل يستوون کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں, یہ ہرگز برابر نہیں ہو سکتے ہیں. یہی مثال اللہ کی ہے کہ اللہ کی عبادت کرنے والا خوشحال ہوتا ہے, اچھائی کے ساتھ اس کی زندگی گزرتی ہے, لیکن جو غیر اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ کہیں نہ کہیں پھنس جاتا ہے اور کہیں نہ کہیں وہ محتاج ہو جاتا ہے. پھر اللہ رب العالمین نے آگے چل کر آیت نمبر 90 میں تین اعمال کرنے اور تین برے کاموں سے بچنے کا حکم دیا ہے. اللہ نے کہا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربیٰ وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی بے شک اللہ تمہیں عدل کا, احسان کا اور رشتہ داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے. انصاف قائم کرو, لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو, اچھی باتیں کرو اور رشتہ داروں کا خاص طور سے خیال رکھو. یہ تین بڑی ذمہ داریاں ہیں میرے اور آپ کے لیے. وینہا عن الفحشاء اللہ فحاشی سے روکتا ہے, زناکاری, بدکاری, والمنکر برے کاموں سے, جو بھی برا کام ہے, جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, رشوت کھانا, سود کھانا, والبغی اور ظلم کرنے سے اللہ روکتا ہے. بدکاری مت کرو, کوئی برائی کا کام مت کرو اور کسی پر ظلم مت کرو. یعظکم لعلکم تذکرون اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کر لو. آگے اللہ ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہتا ہے, آپ کے ذہن میں سوال آتا ہے کہ ہماری زندگی بہتر ہو, لیکن سوال یہ کہ کیسے بہتر ہو. اللہ جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں من عمل صالحا
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. کہ جو بھی نیک کام کرے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو, شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو, ایمان والا ہو, تو ہم اس کی دنیا کی زندگی کو بہتر بنا دیتے ہیں, خوشحال بنا دیتے ہیں. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور ہم اسے اس کے عمل کا بہترین بدلہ, بہترین اجر اسے قیامت کے دن عطا کریں گے. تو آپ کی زندگی بہتر ہوگی, مگر کیسے؟ آپ ایمان والے ہوں اور ایمان کے ساتھ ساتھ آپ عمل صالح کرنے والے بھی اپنا آپ کو بنا لیں. آگے چل کر اللہ نے ایک بات ذکر کی ہے کہ اگر کوئی مجبور کر دیا جاتا ہے کہ یہ کام کر لو ورنہ مار دیے جاؤ گے, لیکن آپ کے دل میں ایمان ہے, آپ کا دل مطمئن ہے کہ یہ کام غلط ہے, آپ وہ کام کر لیتے ہیں, تو ایسی صورت میں اللہ کی طرف سے آپ پر کوئی سزا نہیں. مثال کے طور پر مجھ سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ حرام چیز کھا لو ورنہ مار دیے جاؤ گے. اب اللہ نے تو وہ چیز حرام کی ہے, میں مسلمان ہوں, میرا کام کیا ہے کہ میں وہ چیز نہ کھاؤں, لیکن میں مجبور کیا جا رہا ہوں, الا من اکریہا, مجبور کیا جا رہا ہوں, وقلبہ مطمئن بالایمان, لیکن میرا دل مطمئن ہے کہ یہ چیز حرام ہے, آج بھی حرام ہے, میرے کھانے کے لیے بھی حرام ہے, ہر کسی کے لیے حرام ہے, کل بھی حرام رہے گی. تو ایسی صورت میں اگر وہ چیز میں کھا لیتا ہوں تو اس کا گناہ مجھے نہیں ملے گا. لیکن ولکن من شرح بالکفر صدرا فعليهم غضب من الله, لیکن جو لوگ شرح صدر کے ساتھ کہ چلو کھا لو کیا ہوتا ہے چلتا ہے, تو اللہ نے کہا ایسے لوگوں پر اللہ کا غصہ, اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے. نعمتوں کی ناشکری کا انجام کیا ہوتا ہے, آئیے ایک آیت کے اندر دیکھ لیتے ہیں. اللہ نے کہا وضرب الله مثلا قرية, ایک گاؤں کی, ایک بستی کی مثال اللہ نے بیان کی کہ اس گاؤں والے کانت آمنت مطمئنہ, بڑی اطمینان کی زندگی گزر رہی تھی. یاتیھا رزقھا رغدا من کل مکان, ہر طرف سے ان کے لیے روزی روٹی سب کچھ آ رہا تھا. فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, انہیں کیا کرنا چاہیے تھا, نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا کہ امن کی زندگی ملی ہے, روزی روٹی کھانا پینا مل رہا ہے, آرام کی زندگی چل رہی ہے. لیکن فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی ان لوگوں نے, کیا ہوا؟ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, اللہ نے انہیں بھوک کا, خوف کا لباس پہنا دیا. کیوں؟ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, ان کی حرکتوں کی وجہ سے, ان کے غلط اعمال کی وجہ سے, ان کی ناشکری کی وجہ سے. آپ دیکھیں کہ روزی روٹی مل رہی تھی لیکن ناشکری کی, تو کیا ہوا؟ بھوک کا لباس اللہ نے پہنا دیا, یعنی بھوکا کر دیا ان کو, کھانا پینا بند. امن کی زندگی تھی, شکر ادا کرنا چاہیے تھا, نہیں کیا, تو کیا ہوا؟ خوف, دشمنوں کا خوف, ادھر سے دشمن, ادھر سے دشمن, ادھر سے دشمن, ادھر سے, آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے دشمنوں کا خوف کہ کہیں یہاں سے کوئی حملہ نہ کر دے, کہیں بائیں سے کوئی حملہ نہ کر دے, کہیں پیچھے سے, کہیں آگے سے. اللہ نے ان کی ناشکری کا انجام انہیں دنیا کے اندر دے دیا. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتے رہیں, ناشکری سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. اور ایک بات یاد رکھیں جو اس پارے کے اندر اللہ نے بیان کیا ہے, حلال و حرام کا اختیار صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہے. آپ اپنی زبان سے کسی بھی چیز کو حلال نہ کہیں, کسی بھی چیز کو حرام نہ کہیں, جب تک کہ آپ کو اس کے بارے میں صحیح علم نہ ہو جائے. اللہ کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, کہ تم اپنی زبان سے کسی بھی چیز کے بارے میں فیصلہ مت کرو کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے. کیوں؟ ورنہ یہ اللہ پر جھوٹ ہو جائے گا. إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ, اور جو لوگ اللہ پر جھوٹ بات گڑھتے ہیں ایسے لوگ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے. متاعن قلیل, تھوڑے فائدے کے لیے کہہ دو کہ یہ چیز حلال ہے, تھوڑے منفعت کے لیے کہہ دو کہ یہ چیز حرام ہے. ولہم عذاب علیم, حالانکہ جو چیز جس کے بارے میں حلال کہا وہ حرام تھی, جس کے بارے میں حرام کہا وہ حلال تھی. تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ کہتا ہے ولہم عذاب علیم, دردناک عذاب ہے. اللہ نے اس پارے کے آخری صفحات پر دو بڑی عظیم باتیں ذکر کی. ایک بات یہ کہتا اللہ کہ دعوت و تبلیغ کے اصول کیا ہیں. اللہ کہتا ہے کہ آپ دین کی بات بتا رہے ہیں کسی کو, تو آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ نمبر ایک, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, حکمت, یعنی کہاں کیا بولنا ہے, کیسے بولنا ہے, اس چیز کی جانکاری آپ کو ہونی چاہیے اور اس کا استعمال آپ کریں. حکمت, والموعظۃ الحسنہ, بہترین نصیحت, بہترین بات, اچھے انداز میں پیار اور محبت کے ساتھ سمجھائیں. وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ, اور اگر کسی سے بحث کی ضرورت پڑے تو اچھے انداز میں بحث کرے, گالی گلوچ سے, برے الفاظ سے, برے جملوں سے اجتناب کرے. دیکھیں
پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے کو اختیار کیا تو لوگوں نے آپ کی باتیں اتنی مانی کہ صرف 22 سال میں 100,000 سے زیادہ لوگ آپ کے اوپر ایمان لانے والے ہو گئے. ایک آدمی آتا ہے سوال کرتا ہے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نزدیک سب سے بہتر اور افضل عمل کون سا ہے؟ ایک کو آپ کہتے ہیں کہ والدین کے ساتھ اسرے سلوک کرنا, ایک کو کہتے ہیں اللہ کے راستے میں جہاد کرنا, ایک کو کہتے ہیں کہ نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا. سوال ایک, جواب الگ الگ. یہ حکمت ہے, اسی کا نام حکمت ہے کہ کون سی بات کہاں کیسے کی جائے. ایک ہی ترازو سے آپ سارے لوگوں کو تولنے لگیں گے, اس کا نام حکمت نہیں ہے اور یہ دین کی دعوت کے خلاف. ایک اور بات جو اللہ نے اس پارے کے آخر میں کہی ہے وہ یہ ہے کہ وَصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ, کہ اس دعوت کے راستے میں اگر کوئی تکلیف, کوئی پریشانی, کوئی مشکل آتی ہے تو صبر کیجیے. وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ, اور آپ کا صبر صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِ, اور ان مشکلات سے ان پریشانیوں پر آپ گھبرائے مت. وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ, اور جو لوگ کافر, مشرک, جو دوسرے لوگ ظالم, جو آپ کے تعلق سے پلان کر رہے ہیں, سازش کر رہے ہیں, مکر کر رہے ہیں, اس کے تعلق سے اپنے دل کو آپ تنگ نہ کریں, اپنے آپ کو تنگ محسوس مت کریں. کیوں؟ ان اللہ مع الذین اتقوا, بے شک اللہ تقوی والوں کے ساتھ ہے. والذین هم محسنون, اور جو لوگ احسان کرنے والے ہیں, احسان کرتے ہیں, اللہ رب العالمین ان لوگوں کے ساتھ ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ مشکلات پر صبر کرنا سیکھیں, ظالموں کے مکر سے, فریب سے آگاہ رہیں, دلوں میں اللہ کا تقوی اختیار کریں, دوسروں کے ساتھ اچھائی اور بھلائی کا کام کرتے رہیں. یہی ہماری ذمہ داری ہے, یہی ہمارا کام ہے, اور اسی طریقے پر, اسی راستے پر مجھے اور آپ کو زندگی گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ پیغام دیتا ہے پارہ نمبر 14 کا آخری صفحہ, اس کی آخری باتیں, اس کی آخری لائنیں. یہ پیغام ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. انشاءاللہ اگلی ملاقات میں آپ کے سامنے پارہ نمبر 15 کا خلاصہ بیان کیا جائے گا. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی باتوں کو پڑھنے, سمجھنے, ان پر عمل کرنے اور دوسروں کو اس کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.